ऐलान किया था इस स्कीम का आगाज आज आली जनाब डिप्टी सीएम श्री महमूद अली साहब के दस्ते मुबारक से अमल में आएगा। मैं आज की अली जनाब मोहम्मद जाफर हुसैन मेरा साहब एमएलए नामपली सर की खिदमत में गुलदस्ता पेश फरमाएं। जनाब मोहम्मद सलीम साहब एमएनसी साहब को भी की खिदमत में गुलदस्ता पेश फरमाएंगे। जनाब फसीर बाबा फसीरुद्दीन साहब डिप्टी मेयर साहब की खिदमत में गुलदस्ता पेश फरमाएंगे। मोहम्मद सलीम साहब मोहम्मद फारूक हुसैन साहब जाफर हुसैन मेराज साहब एम एस प्रभाकर राव साहब बाबा फसीउद्दीन साहब क्योंकि हुकूमत तेलंगाना की तरफ से आइमा मोजनीन की खिदमत में एजाजिया का जो हुकूमत ने फैसला किया था वो उसका अमल अभी जारी हुआ है, आज से जारी हो गया है और इसमें दरख्वास्तों का अदखाल का तरीका इख्तियार किया था उसमें कुछ दिक्कतें दुश्मनियां पेश आ रही थी तो डायरेक्ट एप्लीकेशन भी लेकर हमने उनकी प्रोसेसिंग किया था और दो बार डेट बढ़ाई गई उसके बावजूद हमको तकरीबन 10,000 एप्लीकेशन हासिल नहीं हुए हैं। अगर किसी को किसी वजह से दरख्वास्त देने में तकलीफ है या दुश्मनी है तो हमारे दफ्तर से कॉन्टैक्ट करके वो अपना एप्लीकेशन दाखिल कर सकते हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब जनाब सलीम साहब एमएलसी फारूक साहब एमएलसी एमएस प्रभाकर साहब एमएलसी और बाबा फसीउद्दीन साहब डिप्टी मेयर जनाब उमर जलील साहब सेक्रेटरी और सीओ वक्फ बोर्ड जनाब असद साहब मस्जिद के इमामों और मौजमों के लिए तेलंगाना हुकूमत की दिल में ये हिदायत डाली है कि ये लोग अल्लाह का कलाम न सिर्फ सुनाते हैं बल्कि पंज वक्ता नमाज पढ़ाते हैं। इनको अल्लाह ने एक कोई ना कोई तोहफे से नवाजना चाहा था जिसके लिए तेलंगाना के हुकूमत के दिल में ये बात डाली और मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन ने उसकी पुरजोर तायीद करते हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये फंक्शन आपके सामने मुनक्किद किया गया है। क्योंकि हम नहीं ना हमारी कोई मिसाल है कि आप लोग को कुछ दे सकते हैं। मैं भी एक अदना एमएलए हूँ, मेरे साथी एमएलसीज है और डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब है मगर हमारी कोई औकात नहीं है। अगर हम अल्लाह के दरबार में नमाज अदा करने के लिए ठहरना पड़ता है तो हम आपके पीछे अदा करते हैं और अल्लाह से यही दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमारी नमाजों को कबूल करे, ये इससे हम आपके दरमियान में रहते हैं। मगर लोग समझ रहे हैं कि इमामों और मौजमों को हुकूमत कुछ दे रही है, बिल्कुल नहीं, हम दे नहीं सकते। सिर्फ हम आपकी दुआओं के तलबगार हैं, हम आपसे दुआओं की दरख्वास्त करते हैं। अगर फर्ज करिए किसी के घर पे कोई तकरीब होती है अगर उन्हें अगर आपको दावतनामा भिजाता है तो आप वो दावतनामे को कबूल करते हुए उस दिन का इंतजार करते हैं उसके घर में दावत कब होगी। उसी तरह मौजम हजरात ने हय्या अलस्सलाह हय्या अलल
فلاح کی جب آواز دیتے ہیں تو ہم اللہ کے مہمان کی طرح اللہ کے دربار میں سر جھکانے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. اسی کا ثبوت آج آپ لوگ ہمارے درمیان میں الحمدللہ ہے. تو میں آپ سے ادباً درخواست کرتا ہوں, آپ اس چیز کو یہ مت سمجھیے کہ کوئی ایسی ویسی چیز. حکومت کا اچھا نام کرنے کے لیے آپ کوشش کریے. میں زیادہ وقت نہیں دیتے ہوئے, کیونکہ ابھی نماز کا وقت ہے, کیونکہ آپ لوگ سب نماز امام صاحب ہیں, موزن صاحب ہیں, کیونکہ آپ کا کئی کام ہے اس کا لیے میں زیادہ وقت نہیں لیتے ہوئے, کیونکہ میں تکلیف کے ساتھ میں یہاں پہ آیا, کیونکہ مجھے انویٹیشن نہیں ہے, لیکن پھر بھی میں یہاں پہ آیا. میں عام کاسٹ کے لاکھ لوگوں کے سامنے بتانے کے لیے میں یہاں پہ آیا. میں گزارش کروں گا کہ اس میں آپ انکوائری کیجیے کیوں اس طریقے سے لائسنس ہو رہا. آپ اس کے اندر انکوائری کریے. ایک بڑی تین چار آفیسروں سے پورا ڈپارٹمنٹ نہیں چل سکتا. اس میں سب لوگوں کو مل کر چلانا ہے. اس میں کوئی سیاست نہیں ہے. اس میں سیاست نہیں کرنا چاہیے آپ کو. سب لوگ مل کے کام کرنا ہے, تبھی تو ہم حاصل کر سکتے ہیں ہمارا. تو میں زیادہ وقت نہیں دیتے ہوئے پھر ایک بار تمام آپ سب لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں. اور آتے سے دنوں میں ہماری اچھی جو ہے زندگی بنے گی, ہمارے بچے زندگی اچھی ہوگی. آپ لوگ دعا میں رکھیے, چیف منسٹر صاحب کو دعا میں رکھیے, حکومت کو دعا بھی دیجیے, تاکہ آتے سے دنوں میں ہم اور سب بغیر مذہب اور ملت, چاہے وہ ہندو ہو, مسلمان ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, سب لوگوں کی پرورش جو ہے آپ تلنگانہ حکومت لے کے چلے گی. اور مجھے یقیناً امید ہے کہ آپ لوگ دعا میں شامل رکھیں گے. اس سلسلے میں الفاظ کے ساتھ میں رخصت لیتا ہوں. خدا حافظ. اس کے لیے میری طرف سے انکنڈیشنل اپالوجی. تو میں ابھی گزارش کروں گا جناب محمد سلیم صاحب سے ایم ایل سی رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی تقریب یقیناً ہمارے لیے بڑی اہمیت کی تقریب ہے, اور اس تقریب کے ہمارے سیکرٹری صاحب محمد سلیم صاحب اور ہمارے ایم ایل سی سلیم صاحب, ہمارے فاروق بھائی صاحب, ہمارے پربھاکر انڈا صاحب اور ہمارے ڈپٹی میں بسکر الدین بابا صاحب, ہمارے اکبر صاحب جو ہمارے کریم نگر کے ڈسٹرکٹ کے پریزیڈنٹ ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹی ممبر ہیں, ارشد علی خان صاحب, ہمارے سکور صاحب اور سی او صاحب, اور ڈیسک پر بیٹھے ہوئے میرے تمام بھائیوں, اور ہم سے زیادہ اہم آپ لوگ ہیں ہمارے لیے. آپ ہمارے امام ہیں, ہم آپ کے تابع چلنے والے لوگ ہیں. آج یہ تقریب جو ہے ہمارے سی ایم صاحب بہت دن سے سوچ رہے تھے کہ ہمارے مسجدوں کے امام اور مؤذن صاحب کو کچھ نہ کچھ عملیات ہیں, کیونکہ تلنگانہ بننے کے آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ایک تلنگانہ بنا ہے. تو وہ دعائیں قبول ہوئی, اس لیے سی ایم صاحب کے ذہن میں تھا. یقیناً فاروق صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ اس میں ضرور اضافہ ہونا چاہیے, حقیقت میں ہوگا. آپ لوگوں سے میری ایک ہی گزارش ہے, آپ ہماری تلنگانہ اسٹیٹ کے لیے, ترقی کے لیے اور ہمارے سی ایم صاحب کے لیے دعا فرمائیے, یہاں کی گنگا جمنا تہذیب کے لیے. اور ایک بات میں تمام حضرات سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, آپ لوگ ایک اور ایک دعا یہ کیجیے کہ ہمارے جو ریزیڈینشیل اسکول قائم کیے گئے, سی ایم صاحب چاہتے ہیں مسلمان دین اور دنیا دونوں میں ترقی کریں. دینی مدرسہ کے لیے بھی ہمارے پاس بہت اچھے پلانس ہیں, خاص طور سے جامع نظامیہ کے لیے جو ہمارا ایک مرکزی ادارہ ہے. سی ایم صاحب نے 9,70,00,000 روپے سینکشن کیے اس کے لیے, وہاں ہارڈ ٹیئرنگ کے لیے اس کے ابھی اگر ہم پلان بنایا گیا تو ہمارے آنند سی ایم صاحب نے کہا بہت اچھے سے اچھا بنائیے, پیسے اضافہ ہوئے تو فکر نہیں ہے. تو اسے 14,00,00,000 کا حالت آ رہی ہے وہ ہماری حکومت کی طرف سے بنایا جا رہا ہے. دوسری بات, ہم جو ریزیڈینشیل اسکول قائم کر رہے ہیں وہاں پر بہت اچھی تعلیم دینا چاہتے ہیں, کیونکہ مسلمان ایجوکیشن میں بہت بیکورڈ ہو چکے ہیں. کہ ہم نے سرکار کی جو رپورٹ ہے سرکار کمیٹی, وہ رپورٹ اپنی رپورٹ میں بتایا گیا کہ آج جو مسلمانوں کا پوزیشن ہے وہ دلتوں سے بھی کمزور ہے. تو ہم لوگ کوشش, ہمارے سی ایم صاحب تو کوشش کریں گے, پر جب تک آپ کی دعا نہیں ہوئی اس میں ہمیں کامیابی نہیں مل سکتی. اس لیے اس داخلوں کے لیے آپ چھوٹے چھوٹے چیزوں میں کہیں کہیں جب کام اچھا کیا جاتا ہے تو تھوڑی کہیں نہ کہیں چھوٹی موٹی جو کرنے والے کرتے ہیں, جیسے شادی مبارک ہو یا دوسرے اسکیمیں, تو مگر 99% آنےسی سے کام کیا جا رہا ہے. اسی بات یہ تو بھرا کرنا کو جو اتباع سے عمر جلیل صاحب یا ہمارے جو مہینہ کی ڈپارٹمنٹ لوگ بلانے میں بھول چک ہو گئی ہے اس کی انہوں نے معذرت خواہی بھی کی ہے. اور آپ تو ہمارے ایم ایل سی ہیں اور ہمارے حکومت کے کوئی صاحب آئے کے آئے تھے, یہ کہہ رہے تھے کہ سی ایم صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تو میں ان سے یہی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ایم ایل سی ہیں کوئی کانگریس کے لیے. اور آج خاص بات یہ کہ آج آپ امام حضرات ہماری پارٹی ہمارے آج آپ لوگ آئے ہیں یہاں پر حضرت پر, اور ہمارے فاروق بھائی بھی آج سی ایم صاحب کے جو اچھے کارناموں کو دیکھ کر خاص طور سے اماموں کے لیے جو چھوٹا سا ہتھیار رکھے ہیں اس سے خوش ہو کر ہماری پارٹی میں بھی آ رہے ہیں, اس کا بھی ہم ویلکم کرتے ہیں. تو میں تمام
امام حضرات سے موزن حضرات سے میں ادباً یہی گزارش کرتا ہوں ہم آپ کے تابع ہیں یقیناً یہ تلنگانہ صرف آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ملا ہے تو اس لیے یہ حدیث اپنی تقریر ختم کرتا ہوں اور ایک بار پھر آپ سے کیونکہ آپ کے وجہ سے ہم ساری کائنات چلتی ہے آپ کی دعاؤں سے آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ دلی کی معافی چاہتا ہوں اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا اور فاروق صاحب اور میرا صاحب اور سلیم صاحب اور ہمارے فرما کر رہا ہے ہمارے ڈپٹی میئر صاحب بھی ابھی ڈسکشن میں یہی بتا کہ اس میں اضافہ ہونا چاہیے ضرور اس میں ہدیہ میں اضافہ ہوگا اس کے لیے بھی ٹائم لگے گا میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں وآخر دعوانا الحمد للہ وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا الله ہماری اس تقریب کو قبول فرما پروردگار یہ حکومت جو ائمہ و مؤذنین کے احترام و اعزاز میں جو اضافہ کیا ہے جو اعزاز میں جو یہاں پر اہتمام کیا ہے پروردگار جو صاحب آپ کی کوئی غلطی نہیں آپ آئیے ادھر آئیے عمر دل صاحب ذاکر حسین صاحب مرزین صاحب دائز کو تشریف لائیے مسجد میں روڑے الہی عبدالقدوس انبر صاحب مولانا محمد عبدالقدوس صاحب مسجد عثمانیہ محبوب منشن کوٹ ملک پیٹ مسجد الوار شکور جہان نما ملک پیٹ پلیس کوٹس ملک پیٹ اعجاز حسین صاحب مولانا اعجاز حسین صاحب مسجد اولیاء بنسی لال پیٹ مولانا شمشاد محمد صاحب مؤذن مسجد محمدیہ بنسی لال پیٹ سکندرآباد مولانا شبیر عالم صاحب مولانا علی بن محمد باسوی صاحب مسجد اولیاء سلالہ بارکس مولانا محمد راشد ظفر صاحب مسجد حضرت شیخ جی حاوی اردو شریف لوگوں دیکھنے کے لیے سب سے اوپر پر ہوتے تھے آج یقیناً ایک اچھا دن ہے کیونکہ آج ہم بہت سے لوگوں کے بہت سے خیر کے کام کرتے ہیں پر خاص طور سے تلنگانہ کے تمام مسجدوں کے امام اور مؤذن صاحبین کو ہمارے آنےبل سی ایم صاحب نے کچھ ہدیہ دیا 1000 روپے امام صاحب کے لیے اور 1000 روپے مؤذن صاحب کے لیے اور آج تقریباً 9800 لوگوں کو وظیفہ آن لائن تقسیم کیا گیا اور کچھ لوگوں کو یہاں بلا کر چھوٹا سا فنکشن رکھا گیا ہے یہ بہت اچھی شروعات ہے اور یقیناً ہمارے آنے والے سی ایم صاحب بہت سے اسکیمس جو ہمارے الیکشن مینیفیسٹو میں نہیں تھے اس کو بھی جہاں جہاں ضرورت پڑ رہی ہے لوگوں کی تکلیف دور کرنے کی جا رہی ہے اور یہ چھوٹی سی رقم میں مگر کچھ نہ کچھ کام آ سکتی ہے اور امام اور مؤذن حضرات سے یہی اپیل کرنا چاہتے ہیں آپ کا تو بہت اونچا مقام ہے ہم تو سیاست میں رہتے ہیں یا جو بھی قیادت کرتے ہیں آپ تو امامت کرتے ہیں ہم ہمیشہ امام کے تابع رہتے ہیں آپ سے یہ گزارش ہے کہ مسلمان ایجوکیشن میں بہت بیکورڈ ہو چکے ہیں سی ایم صاحب نے ان کے لیے 71 ریزیڈینشیل اسکول کھولے گئے اس میں داخلوں کے لیے دعا کی لوگوں کو بتائیے اور جمعے کے خطبوں میں لوگوں کو بتائیے دین کے ساتھ دنیا کی تعلیم بھی بہت ضروری ہے اسی طرح ہمارے سی ایم صاحب کی صحت و تندرستی اور ہماری حکومت کے لیے اور خاص طور سے بارش کے لیے دعا کرنے کی اپیل کی گئی ہے کیونکہ 2 سال سے بارش نہ ہونے کی وجہ سے کافی ہم لوگ پریشان ہیں اور تلنگانہ بھی جو ہمیں ملا ہے یقیناً انہیں امام حضرات کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پرامن طریقے سے تلنگانہ عطا فرمایا اس کے لیے ہم ان کے ممنون و مشکور ہیں اسی
کسی وجہ سے کچھ امام اور موزن صاحب یہاں پر شکایت کرے کہ درخواست نہیں دے سکے ان کے لیے آپ کیا بولیں لے لیے جائیں گے جو جو درخواست دے چکے ہیں وہ شاید 9000 کے قریب ہے اور جو درخواست نہیں دیے میں ان سے گزارش کرتا ہوں آپ درخواست دیجیے ان تمام چاہے وہ مسجد رجسٹرڈ ہو یا رجسٹرڈ نہ ہو ہر امام اور موزن کو ضرور جو عطیہ دیا جا رہا ہے وہ دیا جائے گا اس کے لیے ہم پروسیس جاری رکھیں گے ابھی نہیں مہینے دو مہینے تک جو جو لوگ رہے بچے کچھ ہیں وہ درخواست دیجیے ان تمام لوگوں کو مجھے مل جائے تفوظ میں کیا یہ رقم بڑھائی جا سکتی ہے ہاں ڈیفینیٹ ابھی جب ہمارے خزانے کے حالات پر منحصر کرتا ہے ابھی تو ہم یہ شروع کیے ہیں ہدیہ اگر آگے ہماری حکومت اور مستحکم ہوگی ہمارا فائنینشیل کنڈیشن اچھا ہوگا ضرور اس میں اضافہ کیا شکریہ